ہوٹل پہ آ کے میں بیٹھا ہوں، پیچھے سے کم 15 سے 20 لوگ آتے ہیں، آنے کے بعد کسی کے ہاتھ میں ڈنڈا، کسی کے ہاتھ میں ہاکی، کسی کے ہاتھ میں راڈ، میرے کو میرے ورکر کو مارنا چالو کر دیے، میرے ہوٹل کو پورا توڑ دیے، 30,000 روپیہ بھی تھا میرا وہ بھی لے لیے۔